नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसके भी रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट नाज़रीन मोहतरम। इस वीडियो में हम आपको या जबारो का वजीफा और या जबारो का अमल वजाहत के साथ बयान करेंगे। इसम या जबारो के बारे में ये एक मुकम्मल रूहानी प्रोग्राम है जिसमें हम आपको इसम या जबारो के वो हकाइक बताएंगे जो कि आज तक आपने किसी भी साहिब इल्म फर्द या किताब में देखे या सुने ना होंगे। नाज़रीन मोहतरम, ये इल्मी प्रोग्राम सिलसिला इसमें आज़म की तरफ से पब्लिश किया जा रहा है। इल्म की इस रोशनी से भरपूर फैज़ हासिल करने के लिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाइएगा। मोहतरम सामीन, या जबारो का लुग़वी मतलब ए जबरदस्त पकड़ वाला, ए जबरदस्त गिरफ्त वाला और ए जबरदस्त कंट्रोल वाले के हैं। और बेशक अल्लाह तबारक व तआला का ये सफाती इसमें करीम हर एतबार से अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की जाहो जलालत, अल्लाह की मोहब्बत, हर चीज पर अल्लाह की गिरफ्त, हर चीज पर अल्लाह की पकड़, कायनात के निजाम पर अल्लाह की कुदरत, इंसान की सोच पर अल्लाह की हिकमत, जालिम पर पकड़, मजलूम के लिए ढाल, जमीन व आसमान पर अल्लाह की कारीगरी, कायनात के जरे जरे पर अल्लाह की हुकूमत, माँ के पेट में बच्चे को रिज़्क देने की हिकमत, जमीन व आसमान की तमाम मखलूकात पर कंट्रोल होने की शहादत और पत्थर में कीड़े को रिज़्क देने की बुजुर्गी को जाहिर करता है। अहले इल्म बयान फरमाते हैं कि जो शख्स कसरत से इसम या जबारो की तलावत करता है तो अल्लाह की जात उस फर्द को हर मामला में गिरफ्त और पकड़ अनायत फरमाती हैं और ताहयात हर किस्म के कर्ज, मर्ज, गुर्बत, अफलास, तंगदस्ती, रिज़्क की बंदिश, कारोबारी नाकामी, रिश्ता और शादी की बंदिश, शौहर और बीवी की मोहब्बत, जादू, सहरो, असेब, बुरे तवीज़ात, दुश्मन के खौफ, दुश्मन के शर, हासद की बुरी नजर, फोबिया, हिस्टेरिया 18 और हर किस्म की रूहानी और जिस्मानी बीमारी से महफूज फरमाते हैं। नाज़रीन किराम, या जबारो का वजीफा एक जलाली वजीफा है और बेशक अल्लाह तबारक व तआला के इस सफाती इसमें करीम से आप ये तमाम फजाइल हासिल कर सकते हैं अगर आप ये वजीफा मुकम्मल तवज्जो के साथ करते हैं। मोहतरम सामीन, वजीफा इसमें आज़म एक पुरसरार रूहानी अमल है जिसका हवाला हदीस व तफसीर और औलिया अल्लाह की रवायात से साबित है। अहले इल्म बयान फरमाते हैं कि इसमें आज़म की हकीकत लिखने के लिए अगर दुनिया में मौजूद तमाम दरख्तों को, कलम और समुंदर को अगर सही बना दिया जाए तो तब भी ऐसा मुमकिन नहीं है कि आप फकत एक ही इसमें आज़म की तमाम फजाइल व बरकात को तहरीर कर सकें। ये वो बुनियादी हकाइक हैं या बुनियादी मुशाहिदात हैं जो कि हमें सीना बसीना अपने बुजुर्गों से हासिल हुए हैं। इसलिए वीडियो के इस हिस्सा में हम आपको या जबारो को पढ़ने का वो तरीका बयान करेंगे जो कि सिलसिला के बुजुर्ग अपनी हयात में इख्तियार फरमाया करते थे। याद रखें, जो तरीका बुजुर्ग बयान करते हैं वही तरीका दर हकीकत फैज हासिल करने का जरिया बनता है। इसलिए आपने या जबारो का वजीफा करने के लिए अव्वल शर्त के साथ 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका लाजमी अदा करना है। याद रखें, सदका और नवाफिल अदा करना किसी भी वजीफा का आगाज सही होता है। नंबर 2, या जबारो का वजीफा एक जलाली अमल है, इसलिए आपने वक्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब न कर सके। और ये बात भी जहन में रखें कि तवज्जो से किए गए अमल ही रूहानियत का दरवाजा आपके लिए खोलते हैं। नंबर 3, या जबारो का अमल एक नूरी इल्म है, इसलिए आपने ये वजीफा सिर्फ और सिर्फ जायज हाजत के लिए ही करना है या फिर ऐसी हाजत के लिए जिसका हवाला शरीयत में मौजूद हो। नंबर 4, या जबारो का वजीफा एक अफजल तरीन नफली इबादत है, इसलिए आपने ये अमल साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करना है। नाज़रीन किराम, ये वो बुनियादी महरकात हैं जिनको अक्सर ही लोग दौरान वजीफा इग्नोर कर देते हैं। लेकिन याद रखें, अगर आप किसी भी वजीफा से फैज हासिल करना चाहते हैं तो इन बुनियादी महरकात पर अमल करना भी आपके लिए बेहद जरूरी है। खैर, इसी के साथ अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको या जबारो का अमल बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अहबाब से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है।
اور نوافل صلاۃ الحاجت ادا کر کے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حالت میں بیٹھ جانا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ اس مقام پر آپ نے چند ایک سیکنڈ وقفہ لازمی کرنا ہے تاکہ آپ کا وجود اور دل کی دھڑکن حالت سکون میں آ سکے۔ جب آپ مکمل طور پر ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ اسم یا جبارو کی تلاوت شروع کرنی ہے۔ یا جبارو کی تلاوت آپ نے آہستہ آہستہ، توجہ سے، یکسوئی سے اور دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے کرنی ہے۔ ناظرین محترم، اس روحانی عمل کے دوران آپ کے وجود پر ایک سرور کی کنڈیشن طاری ہوگی جو کہ اس وظیفہ سے فیض حاصل کرنے کی افضل ترین نشانی سمجھی جاتی ہے۔ اہل علم اس زمن میں بیان فرماتے ہیں کہ جب فرد اللہ کی ذات کو تصور کرتے ہوئے دل کی ہر دھڑکن کے ساتھ خالق کائنات کو یا جبارو کہہ کر پکارتا ہے تو پھر اللہ کی ذات بھی اپنے بندے کو اپنے بابرکت نام کے صدقہ ہر معاملہ میں گرفت، پکڑ اور کنٹرول عنایت فرماتے ہیں، جس کا تعلق انسان کی اپنی ذات سے ہوتا ہے۔ محترم سامعین، یہ وہ بنیادی حقائق ہیں جو کہ آج تک آپ نے کسی بھی صاحب علم فرد یا کتاب میں دیکھے یا سنے نہ ہوں گے، اور یہ عزاز بھی ہمارے سلسلہ کے بزرگوں کو جاتا ہے جنہوں نے اسم اعظم کی حقیقت جاننے میں اپنی زندگیاں صرف کر دی تھیں۔ خیر سامعین محترم، اس ترتیب پر عمل کرتے ہوئے آپ نے یا جبارو کا وظیفہ کم از کم 14 روز تک لازمی جاری رکھنا ہے، اور اس عمل میں آپ نے یا جبارو کی تلاوت کم از کم 1100 بار دل سے کرنی ہے۔ یاد رکھیں، اگر حاجت جائز اور مقصد نیک ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کی ہر نیک اور جائز حاجت صدقہ محمد والے محمد جلد پوری نہ ہو۔ ناظرین کرام، اس مقام پر ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اکثر ہی لوگوں کی حاجتیں جائز نہیں ہوتی، یا پھر ان کو وظیفہ سے وہ فیض حاصل نہیں ہوتا جس کے لیے وہ ڈیزرو کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں، اسم اعظم کا وظیفہ صرف آپ کو جائز حاجتوں کے لیے ہی فیض دیتا ہے، لیکن جب حاجتیں دائرہ شرعی کراس کر جاتی ہیں تو روحانیت کا پہلو بھی ان کے لیے بند ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو وظائف سے کلی فیض حاصل نہیں ہوا تو جان رکھیں کہ آپ کی توجہ غفلت کا شکار تھی، اور اگر آپ کو وظیفہ سے بالکل ہی فیض حاصل نہیں ہوا تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ وہ عمل آپ کا ضائع نہیں ہوا، بلکہ اللہ کی ذات نے وہ عمل آپ کی کسی اور بڑی حاجت کے لیے اپنے پاس محفوظ کر لیا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسم یا جبارو کا وظیفہ آپ کو ہر حال میں اور ہر جائز حاجت میں فیض ضرور دے گا، لیکن اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے کہ وہ فیض آپ کو کب، کہاں اور کس مقام پر عنایت کیا جائے۔ فکرہ بڑا غور طلب ہے کہ وہ فیض آپ کو کب، کہاں، کس مقام پر عنایت کیا جائے، اس بات کا تعین اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ اسی کے ساتھ اب ہم ویڈیو کے تیسرا حصہ کے جانے بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو نقش یا جبارو اور یا جبارو کی رنگ کے بارے میں بتائیں گے، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ یہ رنگ اور نقش مبارک کس مقصد کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ محترم سامعین، سلسلہ اسم اعظم سائلین کو نقش یا جبارو اور یا جبارو کی رنگ بھی مہیا کرتا ہے، اور بے شمار لوگ نظریہ محبت اور نظریہ حاجت کے اعتبار سے یہ نقش اور رنگ سلسلہ سے حاصل کرتے ہیں۔ سلسلہ اسم اعظم ان نقوش اور رنگ پر تقریباً 14 لاکھ بار اسم یا جبارو اور مختلف قسم کے قرآنی کلمات کی تلاوت کر کے دم کرتا ہے، جس کی خیر و برکت سے نظریہ حاجت کے اعتبار سے یہ نقش اور رنگ غیبی مدد اللہ کے حکم سے فراہم کرتے ہیں۔ اگر آپ اس سلسلہ سے یہ نقش مبارک یا رنگ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو معاملات علم روحانیت میں بگڑ جاتے ہیں ان کے لیے نقش اور رنگ کا استعمال ہی کیا جاتا ہے، جو کہ ایک پاکیزہ نوری عمل ہے۔ اس لیے اپنی نیک اور جائز حاجتوں کو اللہ کے پاک ناموں کو وسیلہ بنا کر پورا کرنا ہی افضل ترین روحانی عمل ہے۔ ویڈیو کے آخری حصہ میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان افراد کے لیے ہے جو کہ رشتہ کی بندش، اولاد کی بندش، نصیب کی بندش یا محبت کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی میں جبر مسلسل کا سامنا کر رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کرتے ہیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائیں خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی حل بھی تجویز فرمائیں گے۔ یاد رکھیں، اس نفسا نفسی کے دور میں کسی بھی فرد کا آپ کے لیے دعا کرنا یا حاجت کے لیے آمین بولنا
حاجت کی تکمیل اور مشکلات سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ہم بھی اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد وآل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔